ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے میں چھید ہو یا کہیں سے پھٹا ہوا ہو تو ایسی صورت میں اس میں نماز ہو جائے گی یا نہیں ہو جائے گی؟ تو کپڑے کے پھٹنے کے تعلق سے یہ بیان کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ کپڑا کس حصے سے پھٹا ہوا ہے اور وہ پھٹا ہوا حصہ جسم پر کہاں آ رہا ہے۔ تو یہ بیان کرنے کے بعد ہی یہ چیز بتائی جا سکتی ہے کہ نماز ہو جائے گی یا نہیں ہو جائے گی۔ اور اس میں ایک بات کا احتیاط ہو رہے کہ جب ابھی تو یہ فی الحال دوپٹے کے تعلق سے تو معلوم چل گیا کہ یہ سوال لیڈیز کی طرف سے تھا، لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آئی ڈی جو ہے نا جینٹس کی بنی ہوتی ہے، اس میں یوز وہ خواتین کر رہی ہوتی ہیں، یا آئی ڈی خواتین کے نام سے ہوتی ہے اور یوز جو اس کو جینٹس کر رہا ہوتا ہے۔ تو ایسی صورت میں اگر کپڑے کے پھٹے ہونے نہ پھٹے ہونے کے تعلق سے سوال کیا جائے تو یہ بھی سوال میں واضح کیا جائے، خصوصاً کمنٹس میں، کہ یہ سوال کس کے تعلق سے پوچھا جا رہا ہے۔ اب مثال کے طور پہ ایک آئی ڈی ایسی بنی ہوئی تھی کہ اس میں نہ تو یہ معلوم چل رہا تھا کہ جین سے یا لیڈی سے، یعنی کسی اور دوسرے مختلف نام سے چینل کے نام سے آئی ڈی تھی۔ اب اس میں یہ سوال آیا کہ آستین کے پھٹے ہونے سے نماز ہوگی یا نہیں ہوگی، تو اب یہ کنفیوژن ہے کہ یہ حکم مرد کے لیے پوچھا جا رہا ہے یا عورت کے لیے، کیونکہ دونوں کے مسائل نماز وغیرہ کے تعلق سے یہ مختلف ہیں، اس لیے یہ چیز بھی واضح کی جائے۔ اسی طریقے سے یہ دوپٹے کا جو مسئلہ ہے کہ اگر پھٹا ہو یا اس میں چھید ہو تو نماز ہوگی یا نہیں ہوگی، تو اگر یہ پھٹا ہوا دوپٹہ یعنی جو چھید والا حصہ ہے، اگر یہ سر پر ایسی جگہ ہے کہ اس میں سے بال چمکتے ہیں یا دکھتے ہیں، تو ایسی صورت میں اس میں نماز نہیں ہوگی۔ اور اگر یہ کہ اس کے اندر بال نہیں چمکتے یا پھر پھٹا ہوا حصہ سر پر تو ہے لیکن اس کے اوپر دوپٹے کا دوسرا پلو ڈھکا ہوا ہے، جس سے کہ یہ چھید یا پھٹا ہوا ہونا اس کا ڈھک جاتا ہے، تو ایسی صورت میں اس میں نماز ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر دوپٹے کا کوئی کونا ایسی جگہ سے پھٹا ہے کہ جو جسم پر کہیں بھی نہیں لگا ہوا بلکہ وہ نیچے لٹکا ہوا ہے، یا ایسی جگہ ہے کہ وہ پھٹا ہوا حصہ جسم نہیں دکھا رہا بلکہ اس کے نیچے کپڑا موجود ہے، مثال کے طور پہ ابھی دوپٹہ عورت کے ڈھکا ہوا ہے اور یہ بازو کے اوپر وہ پھٹا ہوا حصہ آ رہا ہے، اور وہ پھٹا ہوا حصہ نظر بھی آ رہا ہے لیکن اس سے جسم نہیں دکھ رہا بلکہ اس پھٹے ہوئے حصے کے اندر آستین دکھ رہی ہے، جسم آستین سے کور ہوا ہوا ہے، تو ایسی صورت میں بھی نماز ہو جائے گی۔ تو اسی پہ قیاس کرتے ہوئے اب آپ اس کے اندر خود اپنے مسائل دیکھ لیں کہ آپ کا دوپٹہ کہاں سے پھٹا ہوا ہے اور وہ جسم کو دکھا رہا ہے یا اس کے پیچھے کوئی دوسرے کپڑے نے جسم کو کور کر لیا۔ اگر کور کر لیا تو ایسی صورت میں نماز میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ اسی طرح اگر سر پر ہے تو اگر پہلا بل ہے یا دوسرا بل ہے تو بھی کور سر کے بال ہو ہی جائیں گے، کہ اگر دوپٹہ پھٹا ہوا نیچے تو اس کے اوپر دوسرا پلو آ جائے گا، اور اگر دوپٹہ پھٹا ہوا اوپر ہے تو اس کے نیچے پہلے سے ایک پلو موجود ہوگا۔ تو اگر ایسی صورت ہے کہ جسم میں سے وہ پھٹا ہوا حصہ جسم نہیں دکھا رہا بلکہ کپڑا دکھا رہا ہے، یا پھر دوسرے کپڑے نے پھٹے ہوئے کو ڈھک لیا ہے، تو اس میں نماز میں کوئی کراہت نہیں، یا پھر جسم پہ ہے ہی نہیں کوئی کونا پیچھے لٹکا ہوا ہے دوپٹے کا جہاں سے اس میں کوئی گولا یا چھید ہے یا پھٹا ہوا ہے، مختلف جگہ سے چھوٹے چھوٹے اس میں چھید ہے اور اس میں جسم پہ دکھنے کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں نماز ہو جائے گی۔ اور کمنٹس کے تعلق سے میں بات یہ کر رہا تھا کہ مرد اور حضرات اور لیڈیز وغیرہ کے کمنٹس جو نام کے ہوتے ہیں نا، اس میں چیز واضح نہیں ہوتی۔ اب کبھی سوال تو کر دیا جاتا ہے اور آئی ڈی دیکھ کر جواب دے دیا جاتا ہے، تو مگر اس کا معاملہ الٹا نکلتا ہے۔ ابھی کچھ وقت پہلے ایک جینٹس کے نام سے آئی ڈی بنی ہوئی تھی، انہوں نے پوچھا کہ اذان ہوتے ہی نماز پڑھ لیں فوراً تو اس میں نماز ہو جائے گی، تو آئی ڈی کو دیکھ کر میں نے جواب دیا کہ ہاں نماز ہو جائے گی، مگر گناہ ہے کہ اگر آپ کے پاس میں مسجد ہے تو آپ کو وہاں جانا چاہیے۔ پھر انہوں نے جواب دیا کہ عورتیں تو مسجد میں جاتی نہیں ہیں تو میں مسجد میں کیوں جاؤں، یعنی معلوم چلا کہ اس کے پیچھے سے چلانے والی عورت تھی، لیکن جواب کیونکہ آئی ڈی نام جینٹس کی لگ رہی تھی جواب اس کے حساب سے دیا گیا۔ تو اسی لیے آپ سوال کرتے ہوئے یہ چیز واضح کر دیا کریں کہ یہ حکم مرد کے لیے پوچھا جا رہا ہے یا عورت کے لیے پوچھا جا رہا ہے، تاکہ نام اور آئی ڈی کو دیکھ کر کنفیوژن نہ ہو، دونوں کے جواب مختلف ہوتے ہیں۔ جس طرح میں نے ابھی آستین کی مثال دی کہ یہ صرف سوال کیا گیا کہ آستین میں اگر چھید ہو یا پھٹی ہوئی ہو تو نماز ہوگی یا نہیں، تو اس کے بھی مختلف جواب ہیں، مرد عورت کے لیے دونوں کے لیے الگ الگ احکام ہوتے ہیں۔ تو اس لیے آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ آئی ڈی کے حساب سے سوال کرتے وقت یہ چیز واضح کر دیں، یا اس طرح پوچھ لیا کریں کہ خاتون کے لیے نماز میں اس میں کیا حکم ہے یا مرد کے لیے نماز میں اس میں کیا حکم ہے، تو سامنے والے کو سوال کو سمجھنے میں تھوڑی آسانی ہوگی۔ اگلا سوال ایک وضو کے تعلق پتھر میں حسن لالے پرنوار بنا